إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين تمام تعریفیں بزرگی بڑائی ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جس اللہ نے مجھے اور آپ کو اس کائنات میں مسلمان بنا کر کے بھیجا اور ہمیں توحید کو اپنانے والا بنایا اس کے بعد بے شمار درود و سلام ہو میرے اور آپ کے نبی محمد مجتبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جس نبی نے ہمیں یہ رہنمائی کی یہ بتایا کہ ہم بحیثیت ذمہ دار بحیثیت نگران ہم اپنے اہل و عیال کی تربیت اپنے بچوں کی تربیت کیسے کر سکیں معزز حاضرین آج کے اس جمعہ میں انشاءاللہ ہم اپنے بچوں میں دین کو کیسے لائیں یا اپنے بچوں کو دیندار کیسے بنائیں اسی کے بابت انشاءاللہ میں آپ سے گفتگو کروں گا دیکھیں اللہ رب العزت اپنی کتاب میں ارشاد فرماتے ہیں یا ایہا الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا اے مومنوں سب سے پہلے خود اپنے آپ کو بھی اور اپنے اہل خانہ کو بھی اہل خانہ کو بھی دونوں کو بھی جو ہے جہنم کی آگ سے بچاؤ کون سی جہنم کی آگ وقودھا الناس والحجارہ جس کا ایندھن خود انسان اور پتھر ہوا کرتے ہیں تو رب کائنات کا خود کا ارشاد ہے کہ اپنے بچوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ یہ جو موضوع ہے ہم اپنے بچوں کی تربیت دینی تربیت کیسے کریں یہ موضوع آج نہیں بلکہ ہر زمانے میں بڑی اہمیت کا حامل ہے یہ موضوع خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت باپ اپنے بچوں کی تربیت کی
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت شوہر مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا تھا، لقد قلت کلمتا، تو نے ایک ایسا کلمہ کہی ہے، ایک ایسی بات کہی ہے، جب انہوں نے ہلکی سی غیبت کی تھی کہا کہ اس کلمے کو اگر سمندر میں ڈال دیا جائے تو سمندر کا پانی کھول اٹھے گا، سمندر کا پانی کڑوا ہو جائے گا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت شوہر، بحیثیت باپ اپنے بچوں کی تربیت کی ہے، تو اس لحاظ سے ہر زمانے میں یہ موضوع بڑا اہمیت کا حامل ہے، اور خاص طور سے اس زمانے میں یہ میڈیا کا زمانہ ہے، اسکرین ٹچ کا زمانہ ہے، لیپ ٹاپ کا زمانہ ہے، اور ترقی یافتہ زمانہ ہے بنسبت پچھلے زمانے کے، پچھلے ایام کے۔ یہی شاعر کہتا ہے کہ اے بزرگوں، جب تمہیں بات بھی کرنا ہے تو سوچ سمجھ کر کے بات کرو، کیونکہ بچے ابھی پلٹ کر بولنے والے ہو گئے۔ اس کا مفہوم ہے کہ یعنی ایک ایسا زمانہ ہے کہ بچے اس زمانے میں دنیا دیکھ رہے ہیں چھوٹے عمروں میں۔ یہ ایک ایسا زمانہ ہے کہ اخبار میں آتا ہے کہ 9th standard کا بچہ، 8th standard کا بچہ محبت میں کسی لڑکی کے ساتھ بھاگ گیا۔ یہ ایسا زمانہ ہے کہ بچوں کو میڈیا میں ایسی ایسی فلمیں بنائے جا رہے ہیں تاکہ بچے بچپن ہی سے عشق کا سوار بن جائیں، عشق کا بھوت ان پر اترتا جائیں۔ یہ ایسا دور ہے، تو لہذا خصوصی طور سے اس دور میں یہ موضوع بڑا اہمیت کا حامل رکھتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیتہ، تمہیں کہا ہر کوئی ذمہ دار ہے، نگران ہے، اور ہر کوئی اس ذمہ داری کے تحت، اپنے ماتحت جو ذمہ دار ہیں ان کے تحت پوچھا جائے گا وہ قیامت کے دن۔ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہے ہیں راعن، راعن کہتے ہیں ایک چرواہے کو، ایک چرواہے کو کہتے ہیں راعی۔ کیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذمہ دار کو راعی کہا، چرواہا کیوں کہا؟ اس لیے کہ ایک چرواہا جب بکریوں کو چرانے چلتا ہے تو وہ مکمل طریقے سے نگران ہوتا ہے ان کا، کہ کہیں بکری کسی اور کے باغ میں نہ گھس جائیں، نگران ہوتا ہے۔ اگر وہ کسی اور کے باغ میں گھس جائے، بکری اس باغ کو تباہ کر دے، اس باغ میں گڑبڑی مچا دے، تو مسئول ہوگا راعی، چرواہا۔ تو اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ چرواہا ہے، یعنی بحیثیت چرواہا ہیں ہم اپنے بچوں کے سلسلے میں، اپنے اہل خانہ کے سلسلے میں۔ اگر بکری سے کچھ غلطی ہو جائے تو تاوان، ٹیکس کس کو ادا کرنا پڑے گا؟ خود کو ٹیکس ادا کرنا پڑے گا، چرواہے کو ٹیکس ادا کرنا پڑے گا، مالک کو پورا حساب کتاب دینا پڑے گا کہ یہ بکرا آج کھایا ہے یا نہیں کھایا ہے، اس بکرے کی آج کی کیفیت کیا رہی۔ تو اسی طریقے سے ہم بالکل نگران ہیں، ایک چرواہے کی طرح نگران ہیں، کہ ہم اپنے بچوں کی نگرانی کریں، ہم اپنے بچوں کی صحیح معنی میں تربیت کریں۔ اور خاص طور سے یہ زمانہ خود، آج کا زمانہ خود تحقیق میں لگا ہوا ہے، تحقیق میں لگا ہوا ہے کہ بچوں کی تربیت کیسے کریں، بچوں کو کیسے بڑی بڑی بیماریوں سے محفوظ رکھیں۔ مگر ہمیں بدرجہ اولا اپنے بچوں کی تربیت کے بارے میں سوچنا ہے، کیونکہ ہمیں شریعت کے دائرے میں لے کے چلنا ہے بچوں کو۔ بچوں کی صرف دنیا نہیں بنانا ہے ہمیں، ہمیں بچوں کی صرف دنیا نہیں بنانا ہے، بچوں کی صرف صحت کا، جسمانی صحت کا خیال نہیں رکھنا ہے ہمیں، ہمیں ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ بچے کو شریعت کے چھاؤں میں لے کر آنا ہے، بچے کو شریعت کے دائرے میں لے کر آنا ہے۔ اور ہر وہ چیز، ہر وہ دنیا کی ترقی، ہر وہ دنیا کی ترقی جو اپنے بچے کی شریعت سے ٹکرا رہی ہے، ہمیں ایسی دنیا نہیں چاہیے، ہمیں ایسی ترقی نہیں چاہیے، ہمیں ایسا نام نہیں چاہیے جو ہمارے بچے کی شریعت سے ٹکرا رہی ہے، ہمارے بچے کے دین سے ٹکرا رہی ہے۔ تو معزز حاضرین، اسی ناحیے سے یہ موضوع بڑا اہمیت کا حامل ہے۔ اگر ہم دنیا میں اپنے بچے کو کچھ چوٹ آ جائے، چھوٹی سی چوٹ آ جائے، چھوٹی سی تکلیف ہو جائے، کچھ بچے کے ساتھ حادثہ ہو جائے،
تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، دنیا ایسے لگتا ہے کہ یہ زمین ہم پر تنگ ہو گئی ہے، ہم پریشان ہو کر اپنے بچے کو دوڑتے ہیں، دوڑ کر لے چلتے ہیں ہسپتالوں میں کہ فوری طور پر تاکہ یہ بچے کی بیماری کم ہو جائے۔ تو بالکل جب ایک دنیا کی تکلیف ہم برداشت نہیں کر سکتے اپنے بچوں کے سلسلے میں، تو ہمیں کل کا سوچنا چاہیے کہ ہمیں آخرت کی آگ اپنے بچوں کے لیے کیسے برداشت کریں، یہ ہمیں کا ہر کسی کو سوچنا چاہیے۔ یہی فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، کیوں؟ کیونکہ سب سے بڑے ذمہ دار اگر کوئی نوجوان، کوئی آدمی اگر جہنم میں جاتا ہے تو سب سے بڑا نگران، سب سے بڑا ذمہ دار اس کا باپ بھی ہوگا۔ نوجوان اگر بنا ہے تو کیسے اس نے نوجوان بنایا، اس نے کیسے رکشا کی، اس نے کیسے اس کی حفاظت کی، اس نے کیسے اس کے دین کا خیال کیا بچپن میں، تو سب سے بڑا نگران، سب سے بڑا ذمہ دار اس کا باپ ہی ہوتا ہے۔ تو چلیے موضوع میں زیادہ طول نہ جاتے ہوئے میں اصل نکات پر آتا ہوں کہ ہم اپنے بچوں کو دیندار کیسے بنائیں۔ کچھ نکات انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا، کیونکہ یہ ایک ایسا موضوع ہے کہ اس موضوع پر صرف جمعہ کا خطبہ نہیں بلکہ بیٹھ کر کے، آمنے سامنے بیٹھ کر کے ڈسکس کیا جائے، ایک ایسا موضوع ہے۔ تو بہرحال کوشش کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس تقریر کے ذریعے یا اس خطبے کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے مسلمان باپوں کی اصلاح کروا دیں۔ سب سے پہلے ہم اپنے بچوں کو دیندار بنانے کے لیے یا دینی شعور ان میں جگانے کے لیے ضروری یہ ہے کہ اس بچے کی ماں کا اختیار صحیح ہو۔ ہمیں شادی سے پہلے ہماری آنے والی نسل کے سلسلے میں چنتا کرنا چاہیے، فکر کرنا چاہیے کہ ہم جس بچے میں دینی شعور لانا چاہتے ہیں، کہ آگے کا جنریشن اگر ہم اچھے معنی میں تیار کرنا چاہتے ہیں، تو دیندار خاتون کا سب سے پہلے اختیار ہونا چاہیے۔ دیکھیے سٹپ ہیں شریعت میں کیسے کیسے لانا ہے۔ فوری طور پر بچہ بڑا ہو گیا، ہمارا معاملہ کیا ہے؟ بچہ بچپن میں لاڑ پیار اتنا دیے، اتنا دیے، کھیلا کودا، ایک لڑکا بیٹا ہے، ایک لڑکی بیٹی ہے، کئی جب وہ حدود پار کرنے لگتی ہے تو روکا نہیں گیا، بچہ ہے، بچہ ہے، بچہ ہے۔ جب وہ کالج کے موڑ پر آ جاتا ہے، کالج اختیار کر لیتا ہے یا اس عمر میں پہنچ جاتا ہے، اب پریشان یہاں پر کہ مولوی صاحب بچے کو تھوڑا دم کیجئے، بچہ دیکھیے پتہ نہیں الگ الگ حرکتیں کرنے لگ رہا ہے، ضدی آ گئی اس کے اندر۔ تو ضروری ہے کہ سب سے پہلے ہم خود جو ہے اس بچے کو جب وہ چھوٹا تھا اسے کیسے تربیت کیا جائے، کیسے دینی شعور اس کے اندر جگایا جائے، اس کی فکر ہم نے نہیں کی۔ تو اس کی فکر کے لیے ہمیں صرف بچے کی پیدائش کے وقت نہیں بلکہ بچے کی پیدائش سے پہلے، ہماری شادی سے پہلے ان بچوں کی فکر ہمیں کرنا چاہیے۔ یہی فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تنکح المرأۃ لأربعین، عورت سے جو نکاح کیا جاتا ہے چار چیزوں کی بنیاد پر کیا جاتا ہے، لجمالها ولحسبها ولمالها ولدینها، اس کی خوبصورتی دیکھتے ہیں۔ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معاشرے کے حالات بیان کیے کہ اکثر جو عورت سے نکاح کیا جاتا ہے ان چار چیزوں کو مد نظر رکھا جاتا ہے، لجمالها، خوبصورتی دیکھتے ہیں، کیسی ہے، کہاں جا کر کے وہ ماتھا ٹیکتی ہے، اس کے اندر پردہ ہے، حجاب ہے، حجاب نہیں ہے، یہ کوئی چیز نہیں دیکھی جاتی، بس خوبصورتی کے اوپر پاگل بن کر کے نکاح کرتے ہیں۔ لجمالها ولحسبها، خاندان، ارے ہم تو بڑے خاندان کے ہیں، ہم قریش خاندان کے ہیں، ہم سید خاندان کے ہیں، ہم فلاں خاندان کے ہیں، ہم تو بڑے رتبے والے ہیں، یہ خاندان میں دیکھا جاتا ہے۔ ولحسبها ولمالها، مال کو دیکھ کر کے شادی کی جاتی ہے، مال کو دیکھ کر کے شادی کی جاتی ہے۔ ولدینها، دین کو بھی دیکھتے ہیں، دیندار لوگ دین کو بھی دیکھتے ہیں، مگر ہمارے پاس دین کتنا دیکھتے ہیں، بچی قرآن پڑھ لیتی ہے، ہاں پڑھ لیتی ہے، اور بچی کو ویسے ہی تیار بھی کرتے ہیں۔ کیسے تیار کرتے ہیں؟ کہ بچی کو بچپن ہی سے فکر کرتے ہیں کہ اس کی شادی کرائیں، اب اس کی شادی آنے کے لیے بچی کو قرآن پڑھنا چاہیے، قرآن پڑھنا چاہیے، نہیں تو رشتے نہیں لگیں گے۔ تو اس بنیاد پر اس چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے بچی کو قرآن پڑھوا دیں۔ یا جو والدین غافل ہو گئے، پھر بچی بڑی ہوتی ہے، شادی کے قریب آتی ہے، پھر ان کو یاد آتا ہے ارے بچی کو قرآن پڑھا دیں گے، نہیں تو پھر رشتہ کہاں سے ہوئے گا، بچی کو قرآن پڑھنا نہیں آتا،
اللہ اکبر، بس ہم اسی کو دینداری سمجھتے ہیں، نہیں، ولدینہا، اس کے دین کو دیکھا جائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فاظفر بذات الدین، دین کو ترجیح دو، یہ تینوں چیزیں ہٹاؤ، اگر دین آ گیا، مقدم ہے دین، تو دین کو آگے رکھتے ہوئے ان تینوں چیزوں کو نظر انداز کرو۔ اذا اتاکم من ترضون دینہ وخلقہ فانکحوہ والا تکن فتنۃ فی الارض وفساد کبیر، اگر تمہارے پاس کوئی ایسا رشتہ آ گیا، تم اس کے دین سے راضی ہو، اس کے اخلاق سے راضی ہو، تو نکاح کروا دو۔ اگر ایسا نہیں کرو گے، تمہیں خوبصورتی چاہیے، تمہیں مال چاہیے، تمہیں خاندان چاہیے، والا تکن فتنۃ فی الارض وفساد کبیر، اگر ایسا نہیں ہوگا تو اس دنیا میں، اس سرزمین میں فتنے و فسادات ہوں گے، فسادات ہوں گے، طلاق ہو جائیں گے، سکون نہیں رہے گا، چین و سکون نہیں رہے گی زندگی میں۔ تو اس لیے سب سے پہلے اپنے بچوں کی تربیت کے لیے پہلا اسٹیپ یہ ہے کہ ہم اپنی شادی سے پہلے ہی اس کی فکر کریں، اور جب شادی سے پہلے فکر ہو تو جو گھر والی لائے تو وہ دینداری لائے۔ اگر گھر والی دینداری ہو، دیندار ہو گھر والی، تو ظاہر سی بات ہے اپنے بچے بھی دیندار بنیں گے۔ حافظ ابراہیم بڑے شاعر ہیں، یہ کہتے ہیں، ایک شعر کہتے ہیں، الام مدرسۃ اذا اعددتها، الام مدرسۃ اذا اعددتها اعددت شعبا وطیب الاعراق، کہ ماں جو ہے مدرسہ ہے، ماں اسکول ہے بچے کے لیے، بچہ دیکھتا ہے بچپن میں، بچی دیکھتی ہے بچپن میں کہ ماں اذان ہوتے ہی نماز کے لیے کھڑی نہیں کھڑی، دیکھتی ہے بچی، اگر وہ ماں کھڑنے والی ہے، نماز پڑھنے والی ہے، تو بچی بازو جا کے کھڑے ہو جائے گی ماں کے پاس، ماں کے بازو کھڑی ہو جائے گی بچی۔ اگر ماں ایسی ہے کہ نہ نماز معلوم ہے، کبھی قرآن خود ہاتھ میں نہیں لی ماں، ماں نے خود تلاوت کبھی نہیں کی، تو بچوں کو کہاں سے معلوم ہوگا؟ ماں ایر غیر کے سامنے آ رہی ہے، دوسروں کے سامنے مخاطب ہو کر کے بات چیت کر رہی ہے، بے حجاب ہے، بے پردگی کے ساتھ آتی جاتی ہے سامنے، تو بچی کیا دیکھے گی؟ بچی تو وہی سیکھے گی، بچی کو بچپن ہی سے بیٹھا جائے گا کہ ہم فلاں غیر کے سامنے آ سکتے ہیں، فلاں غیر کے سامنے ہم ڈسکس کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں جو دیندار ماں ہے، جو فوری طور پر باحجاب ہو جاتی ہے، با پردہ ہو جاتی ہے، غیر کے داخل ہونے کی وجہ سے فوری جو ہے پردہ اختیار کرتی ہے، تو وہ چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے اس چیز کا احتیاط کرتے ہیں۔ ایسے گھر میں چلے جائیں، تجربہ بتا رہا ہوں، ایسے گھر میں چلے جائیں، کھٹکھٹائیں اور گھر میں داخل ہو تو وہ بچہ روکے گا، چھوٹا بچہ، 7 سال کا، 6 سال کا بچہ روکے گا، رکو، بچی روکے گی، رکو، امی فلاں آئے ہیں، تو فوری طور پر ابھی آ جاؤ، ماں اندر چلے گئے، ابھی آ جاؤ۔ اب وہ گھرانہ جو ماں بچپن، ماں جو ہے پردہ ہی نہیں کرتی، بے حجاب ہے ماں خود، تو وہ بچوں کو کہاں سے معلوم ہوئے گا؟ آ جاؤ، داخل ہو جاؤ، سب داخل ہو جاؤ، مجھے بھی ایسے ہی بننا ہے۔ تو اس لیے ماں جو ہے مدرسہ ہے، تو جب ماں کو لائیں تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ وہ دیندار ہو اپنے بچوں کی تربیت کے لیے۔ دوسرا حصہ، شادی ہو گئی، نکاح ہو گیا، تو ہمیں دعا کرنا چاہیے، اولاد ہونے سے پہلے دعا کرنا چاہیے، اولاد آنے کی بات نہیں، اولاد آنے سے پہلے دعا کرنا چاہیے۔ انبیاء کی دعا دیکھیں، ربی ہب لی من الصالحین، اللہ مجھے لڑکا، تو کسی کو لڑکیاں ہو گئے، ایک لڑکا ہو جائے، ایک لڑکا ہو جائے، ایک لڑکا ہو جائے، ایک لڑکا ہو جائے، کسی کو لڑکے ملے، ایک لڑکی ہے، اللہ ایک لڑکی دے دے، ایک لڑکی دے دے، نہیں، انبیاء نے لڑکا لڑکی نہیں مانگی، انبیاء مانگے تو صالح اولاد مانگے، ربی ہب لی من الصالحین، اے اللہ مجھے نیک اولاد ہدا کر دے، میرے لیے نیک اولاد نصیب کر دے۔ کیوں؟ کیونکہ اگر ہماری دعا نہیں رہے گی پہلے ہی، لڑکا چاہیے، لڑکی چاہیے، فلاں چاہیے، وہ چاہیے، اگر یہی ہماری دعا رہی، تو وہ بچے جن کے لیے ہم مرتے ہیں، جن کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، جن کے لیے ہم اپنا خون پسینہ بہاتے ہیں، وہ بچے خود ہمارے لیے زحمت بن جائیں گے، مصیبت بن جائیں گے، سر کوٹیں گے کہ ایسی اولاد کیوں آئی ملی مجھے، ایسی اولاد کیوں ملی۔ اس لیے رب سے دعا کرنا چاہیے، ربی ہب لی من الصالحین۔ یہ دوسرا حصہ ہے اسٹپ، اپنے بچوں میں اگر دینداری چاہتے ہیں تو رب سے دعا کریں، ربی ہب لی من الصالحین، اے اللہ دیندار اولاد نصیب فرما۔ اس کے باوجود بھی کچھ احباب ماشاءاللہ دین کا خیال رکھتے ہیں، پوری توجہ رکھتے ہیں، بچے کی تربیت میں کافی جو ہے نگران ہوتے ہیں، مگر اس کے باوجود بھی کچھ بچے حد سے تجاوز کر جاتے ہیں،
باپ کی پوری کوششوں کے بعد، والدین کی پوری کوششوں کے بعد، اس کے باوجود بھی بچے پار ہو جاتے ہیں، بد کردار ہو جاتے ہیں، بد اخلاق ہو جاتے ہیں، والدین کے لیے زحمت بن جاتے ہیں، تو اب اس کے سلسلے میں یہ انسان کی استطاعت کے باہر ہے۔ کیونکہ ہدایت جو ہے، ہدایت التوفیق، ہدایت دو ہیں، ایک ہدایت رہنمائی والی ہدایت، یہ انسان کر سکتا ہے، مگر ہدایت التوفیق، توفیق والی ہدایت رب کے پاس ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ بس مقرر کر دیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو ہدایت توفیق، توفیق والی ہدایت نہیں دی، جیسا کہ نوح علیہ السلام، نوح علیہ السلام اپنے بچے کو کشتی میں جب سوار ہوئے کہا یا بنی ارکم معنا ولا تکن مع الکافرین، اے میرے بچے داخل ہو جائے اس کشتی میں، داخل ہو جا، تو محفوظ ہو جائے گا، بچ جائے گا، کافر میں سے مت ہو جا۔ تو کیا کر سکتے ہیں، نبی 950 سال دعوت کا کام انجام دیا، اپنے بچے کی تربیت کے لیے کافی کوششیں کی، مگر اللہ کی طرف سے ہدایت نہیں، تو ایسے معاملے میں ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ چلیے تیسرا حصہ، اپنے بچوں میں دینی شعور لانے کے لیے، شادی ہو گئی، دعا چل رہی ہے، تیسری چیز ہمارا مال، دیکھیں کون سا مال ہم کما رہے ہیں، ہمارے پاس جو مال آتا ہے کون سا مال آ رہا ہے، کون سا مال، کون سا لقمہ ہمارے بچے کو ڈال رہے ہیں، جو لباس ہم، جبا، شرٹ، جو کچھ بھی پہناتے ہیں، کون سے مال کا ہے یہ، کون سے مال کا ہے یہ شرٹ ہم بچوں کو پہنا رہے ہیں، شوز پہنا رہے ہیں بچے کو، کون سا مال ہے، کیا یہ حرام لقمہ ہے یا حلال لقمہ ہے؟ جی اس کا کافی اثر پڑے گا، کافی اثر پڑے گا۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ہر ایک سلسلے میں ایک ایک سوال کرے گا، مگر مال کے سلسلے میں دو سوال ہوں گے، من اين اكتسبه ومن اين انفقه، کہاں سے کمایا، کہاں گوایا، کہاں سے نکالا اور کہاں گوایا، کون سا مال لے رہے ہیں ہم، کون سا مال لے رہے ہیں، کہاں سے آ رہا ہے اتنا منافع، کون سا منافع آ رہا ہے، سود ہے، تحقیق کی ہم نے، نہیں ادھر زیادہ ملتا ہے، ادھر زیادہ ملتا ہے، بھاگو دوڑو کما لیے۔ یاد رکھیں یہ بچے ہمارے لیے صدقے جاریہ ہیں، یہ بچے ہمارے لیے صدقے جاریہ ہیں، ہمارے لیے دعا کریں گے، ہمارے لیے دعا کریں گے، اگر اس حرام کمائی میں، سود کی کمائی میں، غلط طریقے سے کمانے والی کمائی میں، یا پھر دھوکہ دہی کی کمائی میں، اگر ہم اپنے بچوں کو پالیں گے، اپنے بچوں کو کھلائیں گے، صرف ان کا جسم بڑھے گا مگر کوئی روحانی کردار ان کے اندر نہیں جاگے گا، روحانیت، واقعی دینداری ان کے اندر کبھی نہیں جاگے گی، جسم بڑھے گا، بہت بڑا بنے گا جسم، اور پھر وہ بچہ بڑا ہو جائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ راوی ہیں، ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ تعالیٰ پاک ہے اور اللہ تعالیٰ حلال چیزیں ہی قبول کرتا ہے، پاک چیزیں ہی قبول کرتا ہے۔ پھر فرمایا گیا، یا ایھا الرسول کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے رسولو تم، اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیت پڑھے کہ تم حلال کمائی کماؤ، حلال کمائی کھاؤ۔ پھر آگے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ثم ذکر الرجل یطول السفر اشعث اخبر یمد یدیہ الی السماء یا رب یا رب، ملبسہ حرام، مشربہ حرام، غذی بالحرام، فانا یستجاب لہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی کا ذکر کیا کہ ایک آدمی لمبا سفر طے کرتا ہے جبکہ مسافر کی دعا رد نہیں ہوتی، لمبا سفر طے کرتا ہے، لمبا سفر طے کر کے پورا گندا حال، بکھرے ہوئے بال، ایسی صورت میں ریگستان جیسے مقام پر اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلاتا ہے، کہتا ہے اے اللہ میری دعا قبول کر لے، اے اللہ مجھے یہ دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کا کھانا حرام ہے، اس کا پینا حرام ہے، اس کی جو نشو نما ہوئی، اس کی جو بڑھوتری ہوئی، یہ بچپن سے جو بڑا ہوا حرام میں پلا، فانا یستجاب لہ، اس کی دعا قبول ہوگی، اس کی دعا قبول ہوگی، جس کا کھانا پینا پہننا حرام رہا، اس کی دعا قبول ہوگی۔ تو اس لیے صرف اپنی فکر نہ کریں، یہ نہ سمجھیں کہ کوئی بھی مال آ گیا، میں نے اپنی ذمہ داری نبھا دی، اپنے بچوں کو کھلا دیا، اپنے بچوں کو خوب کھلایا، یہ کھلایا، وہ کھلایا، جانور بھی کھلاتا ہے، جانور بھی کھلاتا ہے، ہم میں اور ان میں فرق نہیں رہے گا، فرق یہی ہے کہ ہم تربیت کریں تو ہم جانور سے الگ ہیں، ورنہ کھلانے میں تو جانور بھی کھلاتا ہے، اپنے بچوں کی بڑی چنتا کرتا ہے، جانور کھلاتا ہے، تو کھلا دینا کمال نہیں ہے، اپنے بچوں کو حلال روزی کھلائیں تو واقعی ان بچوں کی تربیت پر اثر ہوئے گا ضرور۔ اس کے بعد چلیں،
اپنے بچوں کی تربیت کے لیے خصوصی طور سے میں نے سورہ لقمان کی چند آیتیں پڑھی. حضرت لقمان علیہ السلام کی نصیحت کو ہم اور آپ پڑھیں. سورہ لقمان کی شروعات کی آیتیں ہیں, ایک رکو کے بعد کی تقریباً 5-6 آیتیں ہیں. کوشش کریں کہ اس کی تفسیر پڑھ لیں کہ حضرت لقمان علیہ السلام نے کیسے نصیحت کی اپنے بچے کو. دیکھیں چوتھا حصہ یہ ہے کہ اپنے بچوں کی تربیت جو شروعات ہوگی عقیدے سے ہو, توحید سے اپنے بچوں کی تربیت شروعات ہو. حضرت لقمان علیہ السلام کی پہلی نصیحت دیکھیں, وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ وَهُوَ يَعِذُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. لقمان علیہ السلام اپنے بچے سے کہا, نصیحت کرتے ہوئے, اے میرے بچے, یا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ, اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہ کرو. إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ, یقیناً شرک بہت بڑا ظلم ہے, بہت بڑا ظلم ہے شرک. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ میں بیٹھے ہوئے ہیں, کہا احفظ اللہ یحفظک. چھوٹا بچہ, 12 سال کا بچہ, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چچا زاد بھائی نصیحت کر رہے, اے بچہ احفظ اللہ یحفظک, اللہ کی حفاظت کر. مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں واجب کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے جو شریعت نافذ کی ہے, اس شریعت کی حفاظت کر. یحفظک, اللہ تیری حفاظت کرے گا. وإذا سألت, مانگنا ہے تجھے اللہ سے مانگ, مدد مانگنا ہے. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, اللہ سے مدد مانگ. وَعَلَمْ, یہ بات بھی جان لے, أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ أَنْ يَضُرُّوكَ شَيْئًا, پوری دنیا اگر اکٹھا ہو جائے, پوری دنیا اکٹھا ہو جائے اور تجھے کچھ نقصان پہنچانا چاہے, جان لے کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکے گی مگر اتنا ہی جتنا اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں رکھ دیا ہے. اللہ اکبر, کیا پیاری نصیحت ہے, کیا پیاری نصیحت ہے. کیسے بچوں کے ذہن میں عقیدے کو بٹھایا جا رہا ہے, عقیدے کو مضبوط کیا جا رہا ہے. یہ خالی ذہن کے بچے ہوتے ہیں. کل مولود یولد علی الفطرہ, ہر ایک بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے. فابواہ یہودانیہ او ینصرانیہ او یمجسانی, ان کے والدین اس کو یا تو یہودی بناتے ہیں, یا تو مجوسی بناتے ہیں, یا تو نصرانی بناتے ہیں. تو لہذا پورا کردار والدین کے اوپر ڈیپینڈ ہے, والدین کے اوپر ڈیپینڈ ہے کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت صحیح معنی میں کریں, ان کو بچپن سے ہی عقیدے کی باتیں سکھائیں. ہاں ہاں, ہمارے پاس ابھی جو ہے دینداری کے سلسلے میں بس اتنا ہی معاملہ ہے, بچہ صبح جائے اسکول, اسکول جا رہا ہے, فوری طور پر ڈائری, ڈائری چیک کی, والدہ چیک کرتے ہیں ڈائری. ہاں, بچے کی لیس, لیس چیک کرے گی, ٹائی چیک کرے گی, ساکس چیک کرے گی, پورے چیزیں نگرانی کے ساتھ بڑی حفاظت سے رکھے گی. اور بچے کے یونیفارم کا خیال, اس کو آئرن, پھر بچے کی ٹائمنگ فالو, بس آئے گی اس ٹائم میں, فلاں ٹائم میں وہاں سے وہاں جانا ہے, بس کو برابر پہنچانا ہے, کوئی کوتاہی نہیں کرے گی. اچھی بات ہے, اس کا ہم انکار نہیں کرتے, بہت اچھی بات. بچوں کو آج کے دنیاوی لحاظ سے تعلیم دینی ہے, مگر ہاں, کاش جو ہم ڈائری چیک کرتے ہیں اپنے بچوں کی, اپنے بچوں کا قرآن بھی چیک کر لیں, قرآن بھی چیک کر لیں. ہم بچوں کو مدرسے کو بھیجتے ہیں, مکتبوں کو بھیجتے ہیں. جی, اس مکتبوں کی سب سے پہلے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو مکتبیں چلتے ہیں مساجد میں, اس کی اہمیت کو سمجھو, اللہ کے لیے سمجھو اس کی اہمیت کو. آج ہم بچوں کا پورا فالو کر رہے ہیں, 4,000 فیس سال کے, 60,000 فیس, 70,000 فیس, 80,000 فیس پورے سال کی فیس. مگر مکتبوں کی طرف جب رخ ہونا پڑتا ہے, وہاں تو 150 دے رہے ہیں, ادھر 100 روپیہ ہے, چلو ادھر چلیں گے, ادھر تو 150 ہے, ادھر 100 ہے. پھر کامنٹ آیا پرنسپل کی طرف سے کہ آپ کا بچہ میتھس میں کمزور ہے, دھیان دیجئے, فوری تلاش کریں گے. 50,000 صرف ایک سبجیکٹ کے لیے تیار ہیں, اپنے بچے کو اس سبجیکٹ میں کامیاب کر دینا, 50,000 دینے کے لیے تیار. مگر ہم کیسا شعور پیدا کر رہے ہیں, دیکھیں سوچنے کی بات ہے, ہم کیسا شعور پیدا کر رہے ہیں اپنے بچوں میں. بچہ جو ہے ہمیں دیکھ کر کے سیکھتا ہے, ہمیں دیکھ کر کے سیکھتا ہے. سب سے پہلے ہم کیسا شعور پیدا کر رہے ہیں. اسکول جانا رہا, پوری پابندی, صبح اٹھایا جا رہا ہے, برش کیا جا رہا, برش کروایا جا رہا ہے بچے کو, پھر پابندی کے ساتھ بھیجا جا رہا ہے. مکتب کا معاملہ آیا, شادی کو جانا ہے, آج کب جانا ہے؟ عشاء کے بعد. چھوڑ بیٹا آج مدرسے کو مت جا, عشاء کے بعد جانا ہے نا شادی کو, تھوڑا تیار ہو جا, میں بھی بزی ہوں. 1.5 گھنٹہ جو ہم دے رہے ہیں مکتبوں کے لیے, واقعی بڑی اہمیت کا حامل ہیں.
یہ تو کچھ اللہ والے ہیں، اللہ تعالیٰ اس دنیا میں اللہ والوں کو رکھا ہے کہ اس دین کے لیے مفت میں تعلیم ہوتی ہے، کچھ فیس لی جاتی ہے تاکہ ان کو اہمیت معلوم ہو۔ ہم اپنے بچوں کو بچپن ہی میں ان مکتبوں کی اہمیت جگائیں، ان مکتبوں کے تعلق سے بتائیں، بیٹا اس مکتب کے لیے جا رہے ہیں، پاک صاف ہو کر کے جانا، باوضو ہو کر کے جانا، آپ نے کہاں تک پڑھا، آپ نے کتنا سبق پڑھا، آپ نے جو کچھ مکتب میں پڑھا ہے تھوڑا سنا دینا بیٹا۔ باپ کے لیے تو ٹائم نہیں ہوتا، آج بس مکتب کو بھیج دیے، ذمہ داری سمجھتے ہیں، کبھی بھیجے کبھی نہیں، وہ بھی ایگزام کے وقت آتے ہیں، ایگزام کا ٹائم آتا ہے تو ایسے ٹائم میں مکتب سے چھٹی بھی ہو جاتی ہے بچوں کی، پھر سمر کا ٹائم آتا ہے تو چھٹی گھومنے کے لیے گئے۔ بس ایک عام روٹین کے طور پر، ایک روٹین کے طور پر ہم بس اپنے بچوں کو مکتب بھیج رہے ہیں۔ سب سے پہلے اس مکتب کی اہمیت کو جانیں، اس مکتب کی اہمیت کو اپنے بچوں کے درمیان اجاگر کریں۔ بچہ بچپن ہی سے دیکھے گا کہ میری اسکول کے تعلق سے جیسی اہمیت دی جا رہی ہے مجھے، ویسے مکتب کے تعلق سے بھی دی جا رہی ہے۔ کیوں کیوں؟ آپ کو اسکول جاتے ہیں تو سکھایا جائے گا کہ انسان پہلے بندر تھا، بندر سے دھیرے دھیرے انسان بنا، بندر تھا، بندر سے دھیرے دھیرے انسان بنا۔ اب مکتب جائیں گے تو یہی سوالات پڑھائیں گے، ہم کو کس نے پیدا کیا، ہمیں اللہ نے پیدا کیا، تمہارا رب کون ہے، ہمارا رب اللہ ہے۔ اتنے چھوٹے چھوٹے سوالات جو بچوں کو یاد دلائے جاتے ہیں اس مکتب میں، اللہ کے لیے اس کی اہمیت کو سمجھو۔ یہ بچوں کو دعا سکھائی جاتی ہے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اس ڈیڑھ گھنٹے کے مکتب میں یہ دعا سکھائی جاتی ہے اپنے بچوں کو۔ معلوم ہے مومن کا انتقال ہو جائے گا، عالم برزخ میں رہے گا مومن، عالم برزخ میں، قبر میں رہے گا مومن، دیکھے گا مومن کے درجات بڑھتے جا رہے ہیں، درجات بڑھتے جا رہے ہیں، کہے گا اے اللہ میرا یہ کون سا عمل ہے، میرے مرنے کے بعد بھی میرے درجے بلند ہو رہے ہیں۔ کہا تیرے بچے تجھے دنیا میں دعا کر رہے ہیں، تیری اولاد جسے تو نے پڑھایا، تو نے انہیں عقیدہ بتایا، تو نے انہیں مکتب بھیج کر کے، مدرسے کو بھیج کر کے تو نے انہیں اسلامی تعلیم دی، وہ دعا کر رہے ہیں، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ اسکول سکھائے گی آپ کو؟ ہاں، میرے اس بات میں یہ نہ سمجھیں کہ اسکول کی کچھ اہمیت نہیں ہے، ضرور اہمیت ہے، مگر شریعت کو ساتھ میں لیتے چلیں، اپنے بچوں کو عقیدہ بچپن ہی سے مضبوط کرتے ہوئے چلیں۔ تو پہلی تربیت کا نقطہ یہی ہے کہ ہم اپنے بچوں میں عقیدے کو مضبوط کریں، تبھی جو ہے اپنے بچوں کے اندر دینی رغبت آئے گی، دینی رجحان پیدا ہوئے گا۔ اس کے بعد دیکھیں حضرت لقمان علیہ السلام پہلے تو عقیدے کی اصلاح کر دیے، پھر فرما رہے ہیں یا بنیا اقیم الصلاح، اے میرے بچے نماز کو قائم کر، نماز کو قائم کر میرے بچے۔ عمل، پہلے عقیدہ ایمان مضبوط، پھر جو ہے عمل، نماز کو قائم کر، مطلب عمل بتایا جا رہا ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا 7 سال کا بچہ ہو، حکم دو چلو چلو نماز کو، کہاں سے جائیں گے بچے، پہلے ابا تو چلے جائیں، پہلے ابا تو نکلے گھر سے باہر عزا ہونے کے بعد، ابا کو پہلے ہی ملتا ہے ہفتے میں ایک مرتبہ ٹائم، وہ بھی فیس بک واٹس اپ میں لگے ہوئے، ابا کہاں سے ٹائم ہے، ہاں پورا دھیان ادھر ہے، بچہ کیا کر رہا ہے، بچہ کیا نہیں کر رہا ہے، کہیں توجہ ہی نہیں ہے۔ اللہ کی نعمت ہے یہ اولاد، اس کی قدر کیجئے، اللہ کی دی ہوئی نعمت ہے یہ، اس کی قدر کریں اور ان کی صحیح معنی میں پرورش کریں، ان کی صحیح معنی میں تربیت کریں۔ بچے باپ کو دیکھ کر کے سیکھتے ہیں، فون میں بات کرتا ہے، ہاں بازار میں، ابھی 5 منٹ میں پہنچ رہا ہوں، 5 منٹ میں پہنچ رہا ہوں، ابھی گھر پہ بیٹھا ہوا ہے، بیٹے فون اٹھاؤ، کال آ رہا ہے، یہاں پہ بول دینا پارٹنر کو ابا گھر پہ نہیں ہے، فون چھوڑ کے چلے گئے۔ اللہ اکبر، کیسی تربیت دے رہے ہم اپنے بچوں کو، کیسی تربیت دے رہے ہم اپنے بچوں کو۔ اس لیے اپنے بچوں میں دینی شعور لانا ہے، نمازوں کا حکم دو، 10 سال کے ہوتے ہیں پیٹو، لگاؤ چھڑی سے، چلو نماز کے لیے، نماز کو لے کر آؤ انگلی پکڑ کر کے اپنے بچوں کو، اپنے بچوں کو نماز کو مساجد لے کر آیا کرو، اپنے بچوں کو دینی اجتماعات میں شریک کرو، اپنے بچوں کو دین سے جڑاؤ، لگاؤ، کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں کوئی پرواہ نہیں ہے، بچی کب آتی ہے کب جاتی ہے، بچی کے پاس کون سا فون ہے، کس کس کا کال آتا ہے، بچی کب کالج پہنچتی ہے، کیوں لیٹ آئی، کوئی چنتا نہیں ہمیں، بچی کیا پہنتی ہے، بچی کیا پہنتی ہے، کس کے ساتھ اس کے تعلقات ہیں، غیرت مر چکی ہے ہمارے لوگوں کی، جاگنے کی ضرورت ہے۔ پھر حضرت لقمان علیہ السلام آگے کی نصیحت کرتے ہیں، یہ میرا
اور نقطہ آگے بڑھ رہا ہے، یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف وانہ عن المنکر، ہاں صرف عقیدہ مضبوط ہو گیا، عمل بھی ہو گیا، اب تیسرا اسٹیپ یہ بڑھاؤ کہ دعوت کا کام بھی سر انجام دو بچوں، برے کاموں سے روکو، اچھے کاموں کا حکم دو، اپنے بچوں کو پہلے ہی سے سکھائیں۔ باپ ماشاءاللہ، باپ ماشاءاللہ پوری توجہ ہے، اچھے اچھے جلوس کے لیے کام کرتا ہے، مساجد کو قائم کرنے میں کام کرتا ہے، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے کام میں بہت آگے ہے، مگر اپنے بچوں کو بھی حکم دو، ساتھ لے کر کے چلو، چل بیٹا چل یہ کام کرنا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ ان کی والدہ، چھوٹا بچہ، کہتے ہیں کہ میری والدہ جب مجھے لے کر کے آئی تو ایک دوپٹے میں آدھا دوپٹہ بچے کا جسم ڈھانپی ہوئی تھی اور آدھے دوپٹہ سر پر اڑا کر کے لے کر گئی، کہا اللہ کے رسول یہ آپ کی خدمت میں ہے بچہ، اے اللہ کے رسول یہ بچہ آپ کی خدمت میں ہے، کیسی تربیت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کیسی تربیت کی۔ تو ویسے ہی اپنے بچوں کو لگائیں، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے کاموں میں لگائیں، دعوت کے کاموں میں اپنے بچوں کو لگائیں۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود سدھرے نہیں وہ، بلکہ جو ہے اپنے گھر کو بھی لے کر کے چلے، دیکھے ہجرت کا واقعہ دیکھیے، اللہ اکبر کتنی باریکیاں ہیں اگر اس پہ بات کیا جائے، کہ ہجرت کے موقع پر بیٹا بھی کام کر رہا ہے، یہاں پر کامیاب کرنے میں، اس ہجرت کو کامیاب کرنے میں بیٹا کھانا پہنچا رہا ہے، کسی کو معلوم نہیں، پورے کافروں کی خبر لالا کر کے پہنچا رہا بچہ، چرواہا دھیرے سے جو ہے بکریاں چراتے رہا، پوری خبریں دے رہا ہے۔ حضرت اسماء ان کی بیٹی رضی اللہ عنہا تماچا پڑا ابو جہل کا، ایک کہاں ہے باپ تیرے، کہاں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہرگز نہیں بتائیں۔ تو اس طرح جو ہے اپنے بچوں کو بھی اصلاح معاشرہ کے کاموں میں، دعوت کے کاموں میں اپنے بچوں کو بھی تیار کرائیں۔ پھر آخری نصیحت، اس کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کا کیریکٹر بھی بنائیں۔ حضرت لقمان علیہ السلام پھر آگے کی آیت میں چوتھی نصیحت کرتے ہیں، وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، کیا کہتے ہیں کہ جب لوگوں کے ساتھ ملاقات کرو تو خندہ پیشانی سے آؤ، اکڑ کر کے ملاقات مت کرو، زمین میں جب چلو تو میانہ روی سے چلو، ایسا بھی نہیں کہ اتنا تیز اتنا اکڑ کے چل رہے ہیں کہ اس سے بڑا پہلوان کوئی اور ہی نہیں ہے، یا پھر اتنا کمزور ہو کر بھی نہ چلیں۔ یہ اکڑ کر کے چلنا یہودیوں کی علامت ہے اور کمزوری سے چلنا یہ عیسائیوں کی علامت ہے، تو لہذا میانہ روی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شمائل ترمذی اٹھا کر کے دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چلنا جو ہوتا تھا وہ میانہ روی سے ہوا کرتا تھا۔ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، اور یہ بھی اپنی آواز کو پست رکھو بیٹا، اپنی آواز کو پست رکھو، اِنَّ عَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ، اس لیے کہ بلند آواز، بڑی آواز سے بات کرنا یہ گدھے کی آواز ہوا کرتی ہے۔ تو یہ حضرت لقمان علیہ السلام کی نصیحتیں، سب سے میں یہی حکم دیتا ہوں، یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اس واقعے کو، حضرت لقمان علیہ السلام کی اس نصیحت کو تھوڑا قرآن مجید اٹھائیں، 21واں پارہ اٹھا کر کے پڑھیں، اس کا ترجمہ پڑھیں اور اس کی تفسیر جانیں۔ وقت مجھے ساتھ نہیں دیتا، بس انہی چند باتوں پر میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح معنی میں بحیثیت ایک حساس ذمہ دار بنائے، ہمیں اپنے بچوں کی تربیت کے سلسلے میں فکر مند بنائے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے بچوں کی آخرت کی فکر کرنے والا بنائے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے بچوں کی جنت و جہنم کے تعلق سے سوچنے والا بنائے، جو بیمار ہیں اللہ تعالی انہیں شفا عاجلہ عطا فرمائے، اللہ تعالی جنہیں اولاد سے محروم رکھا ہے انہیں نیک اور صالح اللہ تبارک و تعالیٰ اولاد نصیب فرما دیں، جو لوگ پریشان ہیں خصوصی طور سے مسلمان، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔